خیبر پختونخوا کا ایک ایسا علاقہ جسے قدیم ثقافت اور ٹورزم تو وراثت میں ملی ہی ہے لیکن جدید دور کی ضرورت یہ تھی کہ تیمرگرا لوور دیر کو نہ صرف کے پی کے میں بلکہ پوری دنیا میں ایک نئی پہچان ملے اور اسی چیز کو مینج کرنے کے لیے سٹار لینڈ مارکیٹنگ نے اسلام آباد راولپنڈی پشاور کوہاٹ اور ایبٹ آباد کے بعد اب نیو برانچ اوپن کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے تیمرگرا لوور دیر میں یہ ایک امپورٹنٹ سٹیپ اور بہت بڑی اپرچونٹی ہے جس سے علاقے کے لوگوں کو درجنوں مواقع ملیں گے یقیناً ریئل اسٹیٹ انڈسٹری کم وقت میں میکسیمم ڈیولپمنٹ کا پورا پوٹینشیل رکھتی ہے اور اسٹار لینڈ کے ساتھ آپ کو ملیں گے کمرشل پروجیکٹس ریزیڈینشیل لیگل ڈیلنگس بیسٹ کلائنٹ پورٹ فولیو اور سب سے بڑھ کر بھروسہ سو تیمرگرا آر یو ریڈی